बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और आज जिनसे कुछ सियासी बातें करनी हैं। जी खान साहब एक अहम शख्सियत को ख़त लिखने जा रहे हैं, क्या वो लिखेंगे या नहीं लिखेंगे? और दूसरा ये कि जी नवाज़ शरीफ साहब दोबारा हल्फ उठाने लगे हैं सदारत के लिए, अब क्या पार्टी को वो आगे स्टेबल कर पाएंगे? जरदारी साहब का एक पीपल्स पार्टी का, बल्कि मैं कहूँ कि पीपल्स पार्टी का एक नया मुतालबा सामने आया है कि जी भुट्टो के नाम का एक नया नोट जारी किया जाए। जैसे कायद आज़म के नाम का है, उसी तरह भुट्टो के नाम का भी एक नया नोट जारी किया जाए। इसी पर ही आज डॉक्टर साहब से डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। खान साहब का एक अफवाह उड़ी हुई है कि जी खान साहब एक अहम शख्सियत को ख़त लिखने जा रहे हैं। क्या खान साहब वो ख़त लिखेंगे, और अगर वो ख़त लिखेंगे तो उसका रिएक्शन क्या आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। भट्टी साहब, आपने ये जो ओपनिंग दी है ना, इसमें वो जो एक होती है ना शायरी की हिस्स, वो ट्रिगर हो गई मेरी। आपने कहा है अफवाह, तो उससे एक शेर याद आया मुझे। आज बड़े अरसे बाद आप किसी वीडियो में शेर पढ़ रहे हैं, पहले हर वीडियो में होता था। वो ओपनिंग ने ट्रिगर कर दिया ना, मुझे 3 शेर एकदम याद आए। पहले आपकी अफवाह वाली बात से कि जी अफवाह है, वो कहता है, शायर कहता है कि हमने इंसान के दुख दर्द का हल ढूंढ लिया। हमने इंसान के दुख दर्द का हमने इंसान के दुख दर्द का हल ढूंढ लिया, क्या बुरा है जो ये अफवाह उड़ाई जाए। क्या ठीक है, ये तो सियासी शेर हो गया बिल्कुल। उसके बाद खान साहब के खत से आया पहला, क्योंकि इससे पहले खान साहब ने एक सुप्रीम कोर्ट को भी खत लिखा था, वो तो लिखा था। हाँ, ये वाला खत लिखेंगे या वो नहीं? लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन एक्टिव है ना खान साहब का, मरकरी। अच्छा, वो दूसरा शेर है, जिसको भी उन्होंने खत लिखना है या लिखा है कि मैंने एक खत तुम्हें लिखा था परेशानी में। मैंने एक खत तुम्हें लिखा था परेशानी में, भूल जाना जो खता हो गई नादानी में। ठीक है। और फिर जनाब तीसरा शेर अर्ज है कि बहुत सारे शेर आ गए। हाँ, कि जनाब वो खत जिन आला शख्सियत को भी लिखना है, तो उसके बाद सिचुएशन ये भी हो सकती है कि खत लिखेंगे आपको जब जी ज़रा घबराएगा। खत लिखेंगे आपको जब जी ज़रा घबराएगा, दूरियां कायम रहेंगी, फासला मिट जाएगा। क्या बात है जी, ये आपने बिल्कुल ही सारे सियासी शेर इकट्ठे कर दिए। आ गया मेरा ज़हन सारा उधर ही जा रहा है। दूरियां कायम रहेंगी, बिल्कुल, फासला मिट जाएगा। बिल्कुल। तो बहरहाल लिखेंगे ज़रूर वो। अच्छा, वो मना होने वाले, टलने वाले दिन उनका पैदा ही नहीं होते, उनकी विलादत नहीं हुई। तो ये है कि वो लिखेंगे अगर उन्होंने कहा है। और उनका चार्ट भी यही बताता है इमरान खान साहब का, कि उनका जो मरकरी है वो इस वक्त 7th हाउस में ट्रांजिट का मरकरी, और मरकरी बाय बर्थ उनका जो है आप देखें है लिब्रा के अंदर, और ट्रांजिट ये आमने सामने लिखेंगे खत लाजमी। और ये कंजंक्ट हुआ है मार्स के साथ। मार्स के साथ, मार्स जो है वो मुक्तदर हल्के, ताकतवर हल्के, हमारा जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उसको डील करते हैं, और एरीज़ के अंदर है, अपने घर में है। तो ये होगा जी, ये लग रहा है कि ये खत लिखेंगे। और खत का आपको क्या लगता है कि जी कोई पॉजिटिव रिस्पांस होगा या? वो तो वही है। ये अब ये बताएं ना, ये इससे क्या कह रहे हैं, स्टार्स क्या कह रहे हैं? हाँ, वो तो वही है कि हाँ, उसका इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो है ना, अच्छा, वो इम्पैक्ट क्रिएट होगा। इमरान खान साहब को बहुत सारी मदद जो है वो बाहर से, बैरूनी मुल्क, हमारा बरादर मुल्क, गैर बरादर मुल्क, अच्छा, दोस्त मुल्क, ये यहाँ से इस खत के बाद जो है ना ये काम शुरू हो जाएगा। पहले शुरू हुआ है और ज़्यादा तेज़ हो जाएगा काम। ठीक है, देखिए ना, वो डायरेक्ट नाम ले रहे हैं इमरान खान साहब किसी शख्सियत का। ठीक है, तो वो फिर दुनिया जानती किसका नाम ले रहे हैं, और दुनिया जानती किसको खत लिखा जाएगा। और वो खत का जवाब क्या आएगा वो फिर देखेंगे आगे। जवाब खत जी। और सर मियाँ साहब जो सा है दोबारा सदारत संभाल रहे हैं पार्टी की, और पार्टी एक नई शेप में आएगी। जो मियाँ साहब के हामी क्या कहते हैं कि नून लीग में हैं, वो दोबारा एक्टिव हो रहे हैं, और अब ये पार्टी कहाँ जाके स्टैंड करेगी? जुपिटर की कंबस्टन 3 जून को ख़त्म होगी। अगर तो ये उसके बाद
پارٹی صدارت کا حلف لے لیں تو کافی حد تک جو ہے ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے میں دیکھ کے کہہ سکتا ہوں کہ کون سی ڈیٹ؟ 3 جون 2024. اچھا. اس کے بعد اگر یہ میاں محمد نواز شریف صاحب اس کا حلف لیتے ہیں اپنی پارٹی کی صدارت کا, انہیں تو جلدی پڑی ہوئی ہے تو تو فوراً کرنے کے اگر اس کے بعد لیں گے تو بہت حد تک بہتری ہو جائے گی. اچھا. بہت حد تک پارٹی کے حق میں بہتری ہو جائے گی. پہلے جو لیتے ہیں وہ جوپٹر کی کنزمپشن کے اندر, کمبسشن کے اندر اگر لیں گے تو وہ کوئی بہتر سچویشن نہیں ہے. ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے بتا رہے ہیں ہم. تو یعنی کہ اگر اس کے بعد لیں گے تو پارٹی اچھا سٹینڈ کر سکتی ہے. پارٹی اس کے بعد 3 جون کے بعد کمبسشن جس وقت ختم ہو جاتی ہے اس وقت تک قمر در عقرب کے جو اثرات ہیں وہ بھی نکل چکے ہوں گے. 24 کو آ رہا ہے قمر در عقرب, تو دیکھ لیں جی. ہم نے تو خیر ایسٹرالوجی کرنی ہے, ہمیں ویسے کون سنتا ہے اس طرح کی باتوں کو. مگر تو سر اب یہ نون لیگ کو تو بڑے بھائی صاحب سنبھالیں گے, تو چھوٹے بھائی صاحب کیا وزارت عظمیٰ کو سنبھالیں گے ابھی؟ ان کا بھی معاملہ تھوڑا سا نا آپ سمجھ لیں کہ ہے تو ظاہر ہے وہ ایک سیٹ جس پہ وہ تشریف رکھتے ہیں. جی جی. مگر یہ ہے کہ جو ٹائم ہے ان کا وہ تھوڑا سا اس وقت مشکل ہے. اچھا, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کا جو حلف لینے کا ٹائم تھا وہ ٹھیک نہیں تھا. کچھ لوگ, کیا میں نے بھی بولا ہے, میں نے ویڈیوز بھی کی ہیں اس کے اوپر. وہی نا آپ نے مجھے بتایا تھا کہ جی اس ٹائم پہ اگر حلف نہ لیتے, قمر در عقرب کا ٹائم تھا جی, ہاں, تو وہ ٹھیک رہتا. اس نے بھی اور کے پی کے حکومت نے بھی اسی دن ہی حلف لیا تھا. میں نے اس وقت یہ بھی کہا تھا عمران خان صاحب بھی اگر حلف لے لیں گے نا ان کے لیے بھی مشکلات ہوں گے. حکومت کیا آخری حج کولے کھا رہی ہے؟ حکومت جب سے بنی ہے نا جی وہ حج کولوں کے اوپر ہی ہے, سٹیبل نہیں ہو پا رہے. آپ کے سامنے کا دیکھ لیں, آپ کے سامنے ہی دیکھ لیں, آئی ایم ایف کے مطالبات سامنے آ رہے ہیں, مہنگائی عوام پسے گی. ہاں بالکل. اب پیٹرول بھی دیکھیں کہاں جاتا ہے, ڈالر کہاں جاتا ہے. اچھا سر, ایک اور چیز, پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک مطالبہ سامنے آیا ہے کہ جی بھٹو کے نام کا ایک نوٹ جاری کیا جائے, جیسے قائد اعظم کے نام کے, قائد اعظم کی تصویر والے نوٹ ہیں پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان کے. اب بھٹو کے نام کا بھی ایک نوٹ جاری کیا جائے. اچھا, اب ہم اس کو دیکھتے ہیں پاکستان کے ذائچے سے, ٹھیک ہے, کیا یہ شروع ہو سکتا ہے یا نہیں. ٹھیک ہے جی, اب ہم اس کا کرنٹ ذائچہ جو ہے نا پاکستان کا وہ دیکھتے ہیں. کرنسی کو پڑھا جاتا ہے, کرنسی کو بھی مارس سے پڑھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب ایسے وقت میں مطالبہ سامنے آیا ہے جب مارس, جی جی, یہ ریڈ کلر ٹرانزٹ کا مارس کنجنکٹڈ ہے راہو کے ساتھ, ٹھیک ہے, اور کنجنکٹڈ ہے مرکری کے ساتھ, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اٹ از ناٹ اے گڈ ٹائم, یہ اچھا وقت نہیں تھا مطالبہ کرنے کا. یہ بات جس وقت کی گئی ہے, یہ بھی 3 جون کے بعد کرتے ہیں نہیں, یہ ابھی یہ خیر پاسبل بھی نہیں نظر آتا. اور دوسرا یہ کہ ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے, اور دوسرا یہ کہ یہ بات کرنے کا بھی وقت ہوتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, بات کرنے کا بھی وقت ہوتا ہے. مثال کے طور پہ میں اپنی آپ کو بات بتاتا ہوں, کئی چارٹس ایسے ہوتے ہیں جو ذائچے جو ہوتے ہیں جو میں نے بنا کے بتانے ہوتے ہیں, میں اس کے اندر ٹائم کا خیال رکھتا ہوں کہ اس ٹائم پہ اس برج والے بندے یا بندی کے ساتھ اس ٹائم پہ بات کرنی ہے تاکہ اچھی انرجی جو ہے وہ کنورٹ ہو. یعنی کہ سٹارز کی انرجی اس طرح بھی آپ اس کو ایگزیکٹلی یہ جو چیز ہے نا, ہاں جی, یہ ان کا مطالبہ غلط ٹائم کے اوپر آیا ہے جو کہ میٹیریلائز ہوتا ہوا ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے نظر نہیں آتا. یہاں پہ دیکھیں نا, خیر و برکت والا جو گھر ہے وہ کنجنکٹڈ ہے راہو, اس کے اندر آیا ہوا ہے. جو 8واں گھر ہے وہ پاکستان کا پائسز ہے, اس کے اندر سیٹرن بیٹھا ہوا ہے, دشمن سیارہ بیٹھا ہوا ہے ٹرانزٹ کا. تو یہ چیز نہیں ہوتی نظر آتی. فی الحال تو ایسے ہی ہے, اور آگے بھی مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ایسے ہی ہو سکتا ہے. سر آپ نے یہ اکانومی کا ہی میرے خیال میں کھولا ہوا ہے, تو اکانومی کے حساب سے بتائیں کہ پاکستان کب ترقی کرے گا اکانومی کے اس میں؟ 2026 کے اینڈ پہ جی. یہ پلانٹس جو موو کرتے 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 اپنا چکر مکمل کریں گے, 2026 کا اینڈ تقریباً آئے گا. پاکستان کی کون سی ایسی چیز ہوگی جو پاکستان کو بوسٹ دے گی؟ معدنیات آئیں گی جی. اچھا, معدنیات وہ تو آ بھی رہی ہیں, اس وقت نکل بھی رہی ہیں. بالکل, وہ بتا رہے ہیں یا نہیں بتا رہے, مگر یہ ہے کہ نکل رہی ہیں. اور فائدہ ڈالر کا سٹینڈ کیا ہوگا؟ ڈالر ابھی بڑھے گا. کیا چائنا اپنی نئی کرنسی لانچ کرے گا؟ چائنا, ہاں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی چائنا اپنی کرنسی کی سنبھال ابھی بلاک جس وقت بنے گا نا, ہاں جی, وہ ڈالر کے مقابلے انہوں نے سونا پوری دنیا سے اٹھا لیا ہوا نا. ہاں جی, ہاں جی, ایسے کیا. ابھی کچھ جگہ جہاں رہ گیا وہاں سے بھی اٹھا رہے ہیں, اور چائنیز گولڈ جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چلے گا. تو یہ ہے کہ چائنا ایک طاقت تو ہے جی. ابھی یہ بلاک کا دوست بھی ہے, پاکستان کا دوست بھی ہے. ابھی یہ بلاک 2026
کے اینڈ تک بن جائے گا، جہاں پہ آپ نے سوال کیا نا پاکستان کی اکانومی، ہاں جی، وہاں پہ چائنا، رشیا، ٹرکی، پاکستان، ملیشیا، اس طرح کے ممالک جو ہیں یہ ایک نیا بلاک دنیا میں فارم کرنے جا رہے ہیں، وہاں پہ جا کے پاکستان جیسے یورپ الگ ہے اور باقی ہاں، ممالک اس طرح، وہاں پہ پاکستان کا انشاءاللہ ترقی کرنا شروع کرے گا لیکن پراپر. انشاءاللہ پاکستان ترقی کرنا نہیں لگے گا. اب پیپلز پارٹی کا مطالبہ غلط ٹائم پہ تھا، ویسے ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ نوٹ جاری ہو. اب اسٹارز بھی یہی کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.